बाप और बेटा और रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। मुकद्दस मत्ती की इंजील का 13 बाब की 14 आयत में लिखा है, और उन्हीं में यशायाह की नबूवत पूरी होती है कि तुम सुनते हुए सुनोगे पर हरगज ना समझोगे, और देखते हुए देखोगे पर हरगज ना पहचानोगे। 13 बाब की 14 आयत तब 15 आयत यशायाह नबी की किताब उसका 6 बाब 9 था 10 आयत में लिखा है, और 13 बाब की 25 आयत में 13 बाब की 35 आयत में लिखा है, उनसे ना बोलता था ताकि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि मैं तमसीलों के लिए अपना मुंह खोलूंगा, मैं बने आलम के असरार ज़ाहिर करूंगा। 13 बाब की 35 आयत मज़मूर 78 की 2 आयत में लिखा है, और 13 बाब की 43 आयत में लिखा है, तब रास्त बाज अपने बाप की बादशाही में सूरज की मानंद चमकेंगे, जिसके कान हो वो सुन ले। तेरह बाब की 43 आयत हिकमत की किताब उसका 3 बाब 7 आयत दानियल की किताब उसका 12 बाब 13 आयत, और 13 बाब की 55 आयत में लिखा है, क्या ये भड़ई का बेटा नहीं और उसकी माँ का नाम मरियम और उसके भाई यकूब और यूसुफ और शमौन और यहूदा नहीं, और क्या उसकी सब बहनें हमारे यहाँ नहीं। 13 बाब की 55 आयत हाशिया मुकद्दस मत्ती उसका 12 बाब 46 आयत में लिखा है, आमीन। बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम बामुताबिक मुकद्दस मत्ती की इंजील उसका 14 बाब कत्ले यूहन्ना। और उस वक़्त रईस रबा हेरोदिस ने यीशु की शोहरत सुनी और अपने खादमों से कहा कि ये यूहन्ना अस्तबागी है, वो मुर्दों में से जी उठा है, इसलिए उससे मौजज़े ज़ाहिर होते हैं, क्योंकि हेरोदिस ने अपने भाई फेलबूस की बीवी हेरोदियास के सबाब से यूहन्ना को गिरफ्तार करके बांधा और कैद खाने में डाल दिया था, इसलिए कि यूहन्ना ने उससे कहा था कि तुझे उसका रखना रुआ नहीं, और वो उसे मार डालना तो चाहता था, मगर अवाम से डरता था क्योंकि वो उसे नबी जानते थे। लेकिन जब हेरोदियस की सालगिरह हुई तो हेरोदियास की बेटी उनके सामने नाची और हेरोदियस को खुश किया। चनाचा उसने कसम खा कर वादा किया कि जो कुछ तू मांगेगी मैं तुझे दूंगा। तब वो अपनी माँ के सिखाने से बोली कि यूहन्ना अस्तबागी का सर थाल में यही मुझे दे। तब बादशाह दलगीर हुआ, मगर कसमों और हमन वालों के सबाब से उसने हुक्म दिया कि दे दिया जाए, और आदमी भेज कर कैद खाने में यूहन्ना का सर कटवा भेजा, और उसका सर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया, और वो अपनी माँ के पास ले गई। तब उसके शागिर्दों ने आकर लाश उठाई और उसे दफन किया और जाकर यीशु को खबर दी। रोटियों का मौजज़ा।
اور یسوع یہ سن کر وہاں سے کشتی پر الگ کسی ویران جگہ کو روانہ ہوا، اور جب ہجوم نے سنا تو وہ شہروں سے پیدل اس کے پیچھے گیا، اور اس نے اتر کر ایک بڑا ہجوم دیکھا اور اسے ان پر ترس آیا، اور اس نے ان کے بیماروں کو شفا بخشی۔ اور جب شام ہوئی تو شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا کہ جگہ ویران ہے اور اب وقت گزر چکا ہے، ہجوم کو رخصت کر تاکہ گاؤں میں جا کر اپنے لیے کھانا مول لیں۔ پر یسوع نے ان سے کہا، ان کا جانا ضرور نہیں، تم ہی انہیں کھانے کو دو۔ مگر انہوں نے اس سے کہا کہ یہاں ہمارے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیوں کے سوا اور کچھ نہیں۔ تو اس نے کہا کہ انہیں یہاں میرے پاس لے آؤ، اور اس نے ہجوم کو گھاس پر بیٹھنے کا حکم دیا۔ پھر اس نے وہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں لیں اور آسمان کی طرف دیکھ کر برکت دی، اور توڑ کر روٹیاں شاگردوں کو دیں، اور شاگردوں نے ہجوم کو، اور وہ سب کھا کر سیر ہو گئے۔ اور انہوں نے ٹکڑوں سے بھری ہوئی 12 ٹوکریاں اٹھائیں، اور عورتوں اور بچوں کے علاوہ کھانے والے تقریباً 5000 مرد تھے۔ یسوع کا پانی پر چلنا۔ اور اس نے فوراً شاگردوں کو مجبور کیا کہ کشتی کی طرف جاؤ اور مجھ سے پہلے پار چلو، جب تک کہ میں ہجوم کو رخصت کروں۔ اور ہجوم کو رخصت کر کے اکیلا دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر گیا، اور جب رات ہوئی تو وہاں اکیلا رہا، مگر کشتی اس وقت خشکی سے کئی غلبہ کے فاصلے پر تھی، اور لہروں سے ڈگمگا رہی تھی، کیونکہ ہوا مخالف تھی۔ اور رات کے چوتھے پہر وہ جھیل پر چلتا ہوا ان کے پاس آیا۔ جب شاگردوں نے اسے جھیل پر چلتے دیکھا، وہ گھبرا کر کہنے لگے کہ بھوت ہے، اور ڈر کر چلا اٹھے۔ اور یسوع نے ان سے فوراً بات کر کے کہا کہ خاطر جمع رکھو، میں ہی ہوں، مت ڈرو۔ پطرس نے اس سے جواب میں کہا، اے خداوند، اگر تو ہی ہے تو مجھے حکم دے کہ میں پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں۔ اس نے کہا، آ۔ تب پطرس کشتی پر سے اتر کر پانی پر چلنے لگا تاکہ یسوع کے پاس جائے، مگر جب دیکھا کہ ہوا تیز ہے تو ڈر گیا، اور جب ڈوبنے لگا تو چلا کر کہا، اے خداوند، مجھے بچا۔ تب یسوع نے فوراً ہاتھ بڑھا کر اسے پکڑ لیا، اور اس سے کہا کہ اے کم کار، تو نے کیوں شک کیا؟ اور جو ہی وہ کشتی پر چڑھ آئے تو ہوا فوراً تھم گئی، اور جو کشتی پر تھے انہوں نے اسے سجدہ کر کے کہا کہ در حقیقت تو خدا کا بیٹا ہے۔ اور وہ پار اتر کر جناسرت کے ملک میں پہنچے، اور وہاں کے لوگوں نے اسے پہچان کر تمام گرد و نواح میں خبر بھیجی، اور سب بیماروں کو اس کے پاس لائے، اور اس کی منت کی کہ فقط اس کی پوشاک کا دامن ہی چھو لیں، اور جتنوں نے چھوا انہوں نے شفا پائی۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔